जी शलूम एवरीवन, जय मसीह की, खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आप सबों की सलामती हो। उम्मीद है कि आप सब बहन भाई खैरियत से हैं। हम सीख रहे हैं यहोवा की तख्लीक, यहोवा की दूसरी तख्लीक जो है हम उसको पढ़ रहे हैं। आज हम उसकी दूसरी वीडियो जो है बना रहे हैं। आप पहली वीडियो ज़रूर देखिए ताकि आपको पता चले कि हम किस तरह से सीख रहे हैं और समझ रहे हैं। तो हम पढ़ते हैं पहला कुरिन्थियों 15 बाब उसकी 20 आयत। देखें फ़ी अलवाक़िया, मसीह मुर्दों में से जी उठा है और जो सो गए हैं उनमें पहला फल हुआ। क्योंकि जब आदमी के सबब से मौत आई तो आदमी ही के सबब से मुर्दों की क़यामत भी आई। और जैसे आदम में सब मरते हैं वैसे ही मसीह में सब ज़िंदा किए जाएंगे, लेकिन हर एक अपनी अपनी बारी से। पहला फल मसीह, फिर मसीह के आने पर उसके लोग। मुर्दों की क़यामत को समझने के लिए हमें दो तरह की तख्लीक को समझने की ज़रूरत है। तो आए शुरू करते हैं। अगर हम ज़मीन पर पहला आदम किस तरह तख्लीक किया गया, पैदाइश 1 बाब उसकी 26 था 31 आयत। आदम खुदा की सूरत पर तख्लीक हुआ, पैदाइश 1 बाब 26 आयत। आदम जब बनाया गया था तो वो जलाली था, क्योंकि वो यहोवा एलोहीम की सूरत पर तख्लीक हुआ था, पैदाइश 1 बाब 26 आयत। आदम को मट्टी से बनाया गया, पैदाइश 2 बाब 7 आयत। आदम को छठे दिन बनाया गया, पैदाइश 1 बाब 26 आयत से 31 आयत। आदम पर गहरी नींद भेजकर उसकी पसली में से एक पसली निकाली गई और वो उसकी बीवी थी, पैदाइश 2 बाब 21 था 24 आयत। आदम को तख्लीक करने के बाद बागे अदन में रखा गया और बागे अदन आदम की रहाइश का था, पैदाइश 2 बाब 8 आयत। आदम के लिए 7वें दिन को सबत करार दिया गया, पैदाइश 2 बाब 1 आयत। हिजकिय्याल 36 बाब उसकी 33 आयत। खुदावंद खुदा यूँ फरमाता है कि जिस दिन मैं तुमको तुम्हारी तमाम बदकारी से पाक करूँगा, उसी दिन तुमको तुम्हारे शहरों में बसाऊँगा और तुम्हारे खंडर तमीर हो जाएंगे, और वो वीरान ज़मीन जो तमाम राह गुज़रों की नज़र में वीरान पड़ी थी जोती जाएगी। और वो कहेंगे कि ये सरज़मीन जो ख़राब पड़ी थी बागे अदन की मानत हो गई, और उजाड़ और वीरान वो ख़राब शहर मुहक्कम और आबाद हो गए। तब वो कौमें जो तुम्हारे आस पास बाकी हैं जानेंगी कि मैं खुदावन ने उजाड़ मकानों को तमीर किया है और वीरानों को बाग बनाया है। मैं खुदावन ने फरमाया है और मैं ही यहोवा एलोहीम बागे अदन को बहाल करने जा रहा है, क्योंकि आदम को गुनाह की वजह से बागे अदन में से बाहर निकाल दिया गया था। ये 1000 साला बादशाही का ऐलान है। यीशु मसीह की आमद पर नई तख्लीक की तकमील है। हम पढ़ते हैं, बाइबल मुक़द्दस में लिखा है कि जो पहले हुआ वो फिर होगा। याद रखिए कि जो पहले हुआ वो फिर होगा, सब कुछ दोबारा से दोहराया जाता है। आए पढ़ते हैं कैसे। वॉइस की किताब पहला बाब उसकी 9 आयत। जो हुआ वही फिर होगा, जो चीज़ें बन चुकी हैं वही हैं जो बनाई जाएंगी, और दुनिया में कोई चीज़ नई नहीं। क्या कोई चीज़ ऐसी है जिसकी बाबत कहा जाता है कि देखो ये तो नई है? वो तो साबक में हमसे पेशतर के ज़मानों में मौजूद थी। जिस तरह आदम यहोवा एलोहीम की सूरत पर तख्लीक हुआ, वैसे ही कलीसिया इज़राइल दोबारा से यीशु मसीह की सूरत पर तख्लीक हो रही है। पहला कुरिन्थियों 15 बाब उसकी 49 आयत है। और जिस तरह हम इस खाकी की सूरत पर हुए, उसी तरह उस आसमानी की सूरत पर भी होंगे। फिलिपियों 3 बाब उसकी 20 आयत। मगर हमारा वतन आसमान पर है और हम एक मुनज्जी यानी खुदावन यीशु मसीह के वहाँ से आने के इंतज़ार में। वो अपनी उस कुव्वत की तासीर के मुआफिक जिससे सब चीज़ें अपने ताबे कर सकता है, हमारी पस्तहाली के बदन की शक्ल बदल कर अपने जलाल के बदन की सूरत पर बनाएगा। कुलसियों 3 बाब उसकी 10 आयत। और नई इंसानियत को पहन लिया है जो मार्फत हासिल करने के लिए अपने खालिक की सूरत पर नई बनती जाती है। आदम को जब बनाया गया तो आदम जलाली था और इसमें हमेशा की ज़िंदगी थी। बिल्कुल इसी तरह जब हम मुकम्मल तौर पर यीशु मसीह की सूरत पर बन जाएंगे तो हम भी जलाली होंगे और हम में हमेशा की ज़िंदगी होगी। पहला यूहन्ना 3 बाब उसकी 2 आयत। ए अजीज़ों, हम इस वक्त खुदा के फर्जंद हैं और अभी तक ये जाहिर नहीं हुआ कि हम क्या कुछ होंगे। इतना जानते हैं कि जब वो जाहिर होगा तो हम भी उसकी मानित होंगे, क्योंकि उसको वैसा ही देखेंगे जैसे वो है। दूसरा कुरिन्थियों
3 باب اور اس کی 18 مگر جب ہم سب کے بے نقاب چہروں سے خدا کا جلال اس طرح منعکس ہوتا ہے جس طرح آئینے میں، تو اس خداوند کے وسیلہ سے جو روح ہے ہم اسی جلالی صورت میں درجہ بدرجہ بدلتے جاتے ہیں۔ جس طرح آدم مٹی سے لیا گیا، بالکل اسی طرح ایماندار قبروں میں سے یعنی مٹی میں سے جی اٹھیں گے، اور جو باقی زندہ ہوں گے وہ پل بھر میں بدل جائیں گے۔ پہلا کرنتھیوس 15 باب 51 ورس ہے، دیکھو میں تم سے بھید کی بات کہتا ہوں، ہم سب تو نہیں سوئیں گے مگر سب بدل جائیں گے، اور یہ ایک دم میں، ایک پل میں، پچھلا نرسنگا پھونکتے ہی ہوگا، کیونکہ نرسنگا پھونکا جائے گا اور مردے غیر فانی حالت میں اٹھیں گے اور ہم بدل جائیں گے۔ جس طرح آدم کو چھٹے دن بنایا گیا تھا، اسی طرح ایمانداروں کو جلالی بدن میں چھٹے 1000 سالہ دور کے بالکل اختتامی لمحات میں بنایا جائے گا۔ یہ چھٹے 1000 سالہ دور اختتام اور 7000 سالہ دور کی شروعات ہوگی۔ عبرانیوں 4 باب اور اس کی پہلی آیت۔ بس جب اس کے آرام میں داخل ہونے کا وعدہ باقی ہے تو ہمیں ڈرنا چاہیے، ایسا نہ ہو کہ تم میں کوئی راہ ہوا معلوم ہو۔ دوسرا پطرس 3 باب اور اس کی 8 آیت۔ اے عزیزو، یہ خاص بات تم پر پوشیدہ نہ رہے کہ خداوند کے نزدیک ایک دن 1000 برس کے برابر ہے اور 1000 برس ایک دن کے برابر۔ یسوع مسیح تخلیق سے شروع کر کے چوتھے 1000 سالہ دور میں آیا اور اس نے 2 دن یعنی 2000 سال منادی کرنے کا اعلان کیا اور تیسرے دن کمال تک پہنچنے کا کہا۔ لوکا 13 باب اس کی 32 آیت۔ اس نے ان سے کہا کہ جا کر اس لومڑی سے کہہ دو کہ دیکھ، میں آج اور کل بدروحوں کو نکالتا اور شفا بخشنے کا کام انجام دیتا رہوں گا اور تیسرے دن کمال کو پہنچوں گا۔ آئے جمع کرتے ہیں، 4 + 2 = 1 پورا ہوگا 7 بنتا ہے۔ 1000 سالہ دور بڑا ثبت ہوگا۔ یوں انسان ٹھیک چھٹے 1000 سال دور کے اختتام پر اور 7000 سالہ بادشاہی کے شروعات پر انسان دوبارہ تخلیق ہوگا۔ جس طرح عورت بنانے کے لیے آدم پر گہری نیند بھیجی گئی تھی، اسی طرح یسوع مسیح کو بھی موت کی نیند سونا پڑا تاکہ یسوع مسیح کی بیوی تخلیق ہو۔ افسیوں 5 باب اور اس کی 25 آیت۔ اے شوہرو، اپنی بیویوں سے محبت رکھو جیسے مسیح نے بھی کلیسیا سے محبت کر کے اپنے آپ کو اس کے واسطے موت کے حوالہ کر دیا۔ جس طرح آدم کو بنانے کے بعد باغ عدن میں رکھا گیا تھا، اسی طرح ایمانداروں کو بھی نئی تخلیق کے بعد 1000 سالہ بادشاہی میں، جو کہ حقیقی باغ عدن ہے جہاں سے عدن کا دریا نکلتا ہے، رکھا جائے گا۔ حزقیل 47 باب 1 تا 12 آیت پڑھ سکتے ہیں۔ مکاشفہ 22 باب پہلی آیت پڑھتا ہوں۔ پھر اس نے مجھے بلور کی طرح چمکتا ہوا آب حیات کا ایک دریا دکھایا جو خدا اور برے کے تخت سے نکل کر اس شہر کی سڑک کے بیچ میں بہتا تھا، اور دریا کے وار پار زندگی کا درخت تھا۔ اس میں 12 قسم کے پھل آتے تھے اور ہر مہینے میں پھلتا تھا، اور اس درخت کے پتوں سے قوموں کو شفا ہوتی تھی، اور پھر لعنت نہ ہوگی، اور خدا اور برے کا تخت اس شہر میں ہوگا اور اس کے بندے اس کی عبادت کریں گے۔ جس طرح آدم کو سبت دیا گیا، اسی طرح تمام ایمانداروں کو 1000 سالہ بادشاہی کا سبت دیا جائے گا، جس میں تمام کلیسیا سبت کا آرام کرے گی۔ مکاشفہ 14 باب 13 آیت۔ پھر میں نے آسمان میں سے یہ آواز سنی کہ لکھ، مبارک ہے وہ مردے جو اب سے خداوند میں مرتے ہیں۔ روح فرماتا ہے بے شک، کیونکہ وہ اپنی محنتوں سے آرام پائیں گے اور ان کے اعمال ان کے ساتھ ساتھ ہوں گے۔ مکاشفہ 20 باب 4 آیت۔ پھر میں نے تخت دیکھا اور لوگ ان پر بیٹھ گئے اور عدالت ان کے سپرد کی گئی، اور ان کی روحوں کو بھی دیکھا جن کے سر یسوع کی گواہی دینے اور خدا کے کلام کے سبب سے کاٹے گئے تھے، اور جنہوں نے نہ اس حیوان کی پرستش کی تھی، نہ اس کے بت کی، اور نہ اس کی چھاپ اپنے ماتھے پر اور ہاتھ پر لی تھی۔ وہ زندہ ہو کر 1000 برس تک مسیح کے ساتھ بادشاہی کرتے رہے، اور جب تک یہ 1000 برس پورے نہ ہو لیں باقی مردے زندہ نہ ہوئے۔ پہلی قیامت یہی ہے۔ مبارک اور مقدس وہ ہیں جو پہلی قیامت میں شریک ہوں۔ ایسوں پر دوسری موت کا کچھ اختیار نہیں، بلکہ وہ خدا اور مسیح کے کاہن ہوں گے اور اس کے ساتھ 1000 برس تک بادشاہی کریں گے۔ دوسری تخلیق یہوہ الہیم کا شاندار منصوبہ ہے، جس کا بائبل میں زبردست طریقے سے اعلان کیا گیا ہے۔
ہم سب حقیقی باغ عدن میں داخل ہونے والے ہیں۔ اس راز کو پلوس رسول جانتے تھے، اسی سبب سے اس نے ایمانداروں کو نیا مخلوق کہا۔ دوسرا کرنتھیوں 5:17۔ اس لیے اگر کوئی مسیح میں ہے تو وہ نیا مخلوق ہے، پرانی چیزیں جاتی رہیں، دیکھو نئی ہو گئیں، اور سب چیزیں خدا کی طرف سے ہیں، جس نے مسیح کے وسیلے سے اپنے ساتھ ہمارا میل ملاپ کر دیا اور میل ملاپ کی خدمت ہمارے سپرد کی۔ تو میرے عزیزوں، یہ ہے یہوہ الوہیم کی دوسری تخلیق جو جناب مسیح کی قربانی اور زندہ ہونے کے ساتھ جڑی۔ جیسے آدم کو سلایا گیا، وہ سو گیا اور اس کی پسلی لی گئی اور اس میں سے اس کے لیے بیوی بنائی، اور اسی طرح سے جناب مسیح ہمارے لیے قبر میں اترے، 3 دن مردوں میں رہے اور زندہ ہوئے۔ بالکل اسی طرح سے جناب مسیح نے کہا کہ تیسرے روز میں کمال تک پہنچوں گا، اور بالکل یہی منصوبہ کہ تیسرے دن جس طرح سے جناب مسیح زندہ ہوئے، تیسرے دور میں تیسرے دن میں ہی کلیسیا زندہ کی جائے گی، کیونکہ جو ہوا ہے وہی دوبارہ ہوگا اور سب کچھ وہی دہرایا جائے گا۔ تو یہوہ الوہیم کی دوسری تخلیق میں شامل ہونے کے لیے ضرور آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔ مزید اگر کوئی سوال ہے تو آپ کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ اگر آپ ہمارے ساتھ بات کرنا چاہتے ہیں اپنا واٹس ایپ نمبر دیجیے، اور ان ویڈیوز کو ضرور لوگوں تک پہنچائیں، شیئر کریں، تاکہ لوگ جو ہیں ہماری کلیسیائیں جو گمراہی میں، بدعت میں اور مشکلات میں پھنسی ہیں، وہ سچائی سے واقف ہو اور ہمیشہ ان کی مدد کریں۔ یہوہ اپنے بیٹے یسوع کے وسیلے سے آپ سب کو برکت۔ باروک آشم۔